شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ. سنیو آج کل پرسوں ترسوں ایک مہینہ سال دو سال سو سال نہیں, شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ. بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. مدینے کے گلی کوچوں میں نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. فرق تھا مومن ہر کافر میں نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. پکارو یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ اللہ یا رسول اللہ. سبحان اللہ علی فرماتے ہیں جب ہم علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے تو پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا اور عقل کے اندھے غم سے کہتے ہیں کہ یہ شرک و بدعت ہے. انہی کے پیروں مرشد نے پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. نعرہ رسالہ پیش کرنا ہے, اس کے بعد انشاءاللہ اسی کا حافظ رضا صاحب لوگوں میں کلام کا وہ پیش کرتا ہوں, اس میں نعرے لگیں گے. میں کہوں صدیق کا نعرہ آپ نے کہنا یا رسول اللہ. صدیق کا نعرہ.